اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. موضوع گفتگو اصول دین میں سے تیسری اصل یعنی اسلام کے پانچ ستونوں میں سے تیسرا اہم ستون وہ ہے نبوت. نبوت سے متعلق مختلف موضوعات پر اب تک گفتگو کا سلسلہ جاری رہا، اور اس گفتگو میں ان انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوگا، ان کے نام آپ کی خدمت میں بیان کیے جائیں گے کہ جن کا ذکر قرآن مجید میں ہے. البتہ جب کہا جائے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر قرآن مجید میں، تو وہ دو اعتبار سے ہے، ایک اس اعتبار سے کہ جن کے نام ہیں، اور ایک اس اعتبار سے کہ جن کا نام نہیں فقط ذکر ہے اور واقعہ بیان ہوا ہے لیکن نام کی تصریح نہیں ہے، اور ان کے بارے میں نام کے بارے میں اشارہ روایات میں ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تعداد کہ جن کا ذکر قرآن مجید میں ہوا کتنی ہے، یہ مختلف ہے، لہذا بعض نے 25، بعض نے 26 اور بعض نے 27، اور وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ بعض ہستیوں کا اور مقدس ہستیوں کا ذکر قرآن مجید میں ہے لیکن ان کے بارے میں یہ معلوم نہیں کہ یہ نبی ہیں یا نہیں، بعض کی تصریح ہے اور بعض کی تصریح نہیں. انہیں میں سے ایک فرد کہ جو بہت ہی عظیم المرتبت یعنی حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کہ جن کے بارے میں عام طور پہ وہ روایات کہ جو مذہب اہل تشیع میں ہے تصریح ہے کہ یہ نبی نہیں تھے بلکہ ایک صاحب فہم و فراست اور عقل و شعور کے مالک تھے، اور اپنے دور کے دیندار ترین افراد میں سے اور سمجھدار ترین افراد میں سے ایک تھے، لیکن نبی نہیں تھے. اب اگر کوئی شخص ان کا نام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی فہرست میں لکھ دے تو ظاہر سی بات ہے کہ تعداد بڑھ جائے گی، اور اگر ان کو انبیاء میں سے نہ مانا جائے تو وہ نام کہ جو قرآن مجید میں ہیں انبیاء کے عنوان سے خود بخود اس میں کمی واقع ہو جائے گی. اسی طرح سے ایک نام ایسی عظیم ہستی کا ہے کہ جن کے بارے میں احتمال ہے کہ یہ ایک فرد نہیں بلکہ دو فرد تھے، وہ نام ہے حضرت اسماعیل کا. لہذا اگر روایات کو دیکھا جائے تو اس میں دو اسماعیل کا ذکر ہے، ایک حضرت اسماعیل ابن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور ایک حضرت اسماعیل ابن حزقیل علیہ الصلوۃ والسلام. ایک فرزند حضرت ابراہیم کے جو مشہور ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نسل سے ہیں، ان کی والدہ کا نام ہاجرہ اور والد کا نام ابراہیم تھا، اور ایک اسماعیل ابن حزقیل. ان کے بارے میں روایتوں میں بیان ہوا کہ انہوں نے تبلیغ کا کام انجام دیا سخت ترین دور میں، اور پیغام خدا کو پہنچاتے رہے یہاں تک کہ انہیں سزا دی گئی، اور ایسی سزا کہ جس کے بعد آپ دنیا سے رخصت ہو گئے، اور یہ سزا بھی سخت سزا تھی، اور وہ یہ کہ آپ کی کھال کو اتار دیا گیا. آپ کا نام بھی قرآن مجید میں ہے اسماعیل، اور پھر اس کے بعد ایک صفت بیان ہوئی آپ کی کہ جس کا ذکر بھی قرآن مجید میں، صادق الوعد. اب اگر ان روایات کو مد نظر رکھا جائے تو اگر 25 نام قرآن مجید میں مانے جائیں تو اب خود بخود 26 ہو جائیں گے، کیونکہ اب اسماعیل نام کے دو افراد ہو گئے، اسماعیل نام کے دو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہو گئے. اب جب یہ 26 ہو گئے تو ایک اور ہستی کا ذکر ہے جناب عزیر کا، کہ عربی میں عزیر
اور عبری میں عذرا، ان کے بارے میں بھی ہے کہ یہ نبی تھے۔ اب اگر ان کو نبی مان لیا جائے تو یہ 27 نام ہو گئے۔ جناب لقمان کا ذکر ہم نے کیا، اور عام طور پہ مفسرین شیعہ انہیں نبی نہیں مانتے، لہذا ایک احتمال دیا جا سکتا ہے کہ فرض کریں اگر ان کو نبی مان لے تو 28 نام ہو جائیں گے، لیکن زیادہ مشہور قول ہے 25 کا۔ اور اس کے بعد اگر جناب اسماعیل کو دو مانا جائے کہ دو ہستیوں کا نام ہے اسماعیل، اسماعیل ابن ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور اسماعیل ابن حزقیل علیہ الصلاۃ والسلام، تو یہ اب ہو جائیں گے 26۔ اور جب جناب عزیر کو بھی مان لیا جائے نبی تو یہ ہو جائیں گے 27۔ بس کوئی عدد معین کرنا بہت ہی مناسب کام نہیں ہے، لہذا یہ کہا جائے کہ اتنے ذکر قرآن مجید میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہوا ہے اور یہ تعداد بیان ہوئی ہے، معین نہیں ہے، لیکن ہاں جو مشہور اور کنفرم ہیں تو کہا جائے گا وہ 25 ہیں۔ ان کے نام یہ ہیں کہ ان کے نام یعنی حضرت آدم، حضرت نوح، حضرت ادریس، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت ابراہیم، حضرت لوط، حضرت اسماعیل، حضرت یسع اور حضرت ذوالکفل، حضرت الیاس، حضرت یونس، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، حضرت یوسف، حضرت شعیب، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت داؤد، حضرت ایوب، حضرت سلیمان، حضرت زکریہ، حضرت یحییٰ اور حضرت اسماعیل ابن حزقیل صادق الوعد، حضرت عیسیٰ اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ 26 نام، اور 27واں نام جیسے کہ عرض آپ کی خدمت میں پہلے بھی کیا کہ جناب عزیر، جناب عزیر کا ذکر سورۃ توبہ کی آیت نمبر 30 میں ہے کہ جہاں ذکر ہے کہ یہودیوں نے حضرت عزیر کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بیٹا کہا، بالکل ویسے ہی جیسے کہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہا، عزیر ابن اللہ، کہ عزیر کے لیے کہا کہ یہ ابن اللہ ہے۔ عزیر در حقیقت عربی میں ہے اور عبری میں ان کا نام ہے عذرا۔ یہ ہو گئے کل 27 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا جن کا ذکر ہے، اور پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ 25 جو ہیں اس میں سے کنفرم ہیں، اور عام طور پہ یہی کہا جاتا ہے 25 ہیں، لہذا ممکن ہے کبھی سوال آپ سے کیا جائے تو آپ تفصیل سے بیان کریں کہ عام طور پہ 25 کہا جاتا ہے، لیکن جناب اسماعیل اگر دو پیغمبروں کا نام ہے تو یہ 26 ہو گئے، جناب عزیر کے بارے میں بھی یہ ہے کہ وہ پیغمبر تھے تو یہ 27 ہو گئے۔ بس 25 یا 26 یا 27، یہ وہ نام ہے کہ جن کا ذکر قرآن مجید میں ہوا۔ اگر سوال کیا جائے کہ روایتوں میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کون کون سے بیان ہوئے، تو یہ ذہن میں رہے، شیعہ سنی روایتوں میں مختلف نام ہیں کہ جن کے بارے میں کہا گیا کہ یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تھے۔ اب اگر ایک دعا بیان کی جائے کہ جو 15 رجب کو پڑھی جاتی ہے، مشہور دعا ہے، دعائے ام داؤد، تو اس دعا میں چند انبیاء کا ذکر ہے، ارشاد ہوا اللہم صل علی حابیل، تو پہلے مرحلے میں حضرت حابیل کا ذکر ہوا اور ان کو نبی کہا گیا، حضرت حابیل کے بعد حضرت ادریس، پھر حضرت نوح، پھر حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، حضرت یوسف اور اسبات، پھر ان کے بعد لوط، حضرت لوط، حضرت شعیب اور حضرت ایوب، حضرت موسیٰ، حضرت ہارون، حضرت یوشع، حضرت میشا، حضرت خضر، حضرت ذوالقرنین اور حضرت یونس، حضرت الیاس، حضرت یسع، حضرت ذوالکفل اور حضرت طالوت اور حضرت سلیمان، حضرت داؤد، حضرت زکریہ، حضرت شعیہ، حضرت یحییٰ، حضرت تورہ، حضرت متی، حضرت ارمیہ، حضرت حیقوق اور حضرت دانیال، حضرت عزیر، حضرت عیسیٰ، حضرت شمعون، حضرت جرجیس اور پھر حواریین والاتباع وخالدہ وحنزلہ واللقمان۔ اس دعا کو مد نظر رکھا جائے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ شاید تمام افراد نبی نہیں، کیونکہ ان میں سے ایک ذکر جناب لقمان کا بھی ہے، اسی طرح سے جناب عیسیٰ کے حواریوں کا بھی ذکر ہے کہ یہ بھی روایتوں میں مختلف فی ہے کہ بعض جگہ کہا گیا ہے کہ یہ نبی تھے اور بعض جگہ کہا گیا ہے نبی نہیں تھے۔
اسی طرح سے اسبات، اسبات یعنی جناب یعقوب، جناب یعقوب کے فرزندان، ان کے بارے میں روایتیں مختلف ہیں کہ یہ نبی تھے یا نہیں تھے. باقی جتنے نام ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ نبی تھے. اسی طرح سے حضرت ذوالقرنین کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے وہ نبی نہیں تھے، ایک نیک انسان تھے، نیک بادشاہ تھے. اب اگر ان چند ناموں کو جن کے بارے میں روایتوں میں بھی رد ہوا ہے تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ دعائے ام داؤد میں در حقیقت انبیاء کے ناموں کی فہرست بیان نہیں ہوئی، بلکہ ان افراد کا ذکر ہے کہ جن کا ذکر صریحاً یا کنایتاً قرآن مجید میں ہوا اور روایات میں ہوا. ان میں سے کچھ انبیاء بھی ہیں، کچھ غیر انبیاء بھی ہیں. بس اگر یہ چند نام ہٹا دیے جائیں، حضرت ذوالقرنین، حضرت لقمان، اسبات اور حواریین، اگر ان کو ہٹا دیا جائے تو احتمال قوی یہ ہے کہ باقی جتنے نام ہیں وہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ہیں. ایک اور روایت کے جو مشارق الانوار میں نقل ہوئی ہے، مشارق الانوار میں عام طور پر جو روایات ہیں وہ مرسل ہیں. مرسل سے کیا مراد؟ یعنی سند نہیں ہے، فقط روایتوں کا ذکر ہوا. لہذا علامہ مجلسی نے اس روایت کو بھی حافظ رجب برسی سے مشارق الانوار و یقین سے نقل کیا. اس میں بھی چند انبیاء علیہ السلام کا ذکر ہے اور وہ نام بھی تقریباً ملتے جلتے ہیں قریب قریب، لیکن ایک دو نام اس میں زیادہ بیان ہوئے. ان میں جناب حابیل، حضرت حابیل، حضرت شیش، حضرت نوح، وہ نام کے جو سابقہ روایت میں نہیں تھا ان میں سے ایک ہے قیدار، حضرت نوح کے بعد حضرت قیدار، اور محلائیل، یہ نام بھی پہلے بیان نہیں ہوا، یعنی دعائے ام داؤد میں یہ نام نہیں آیا، حضرت محلائیل. پھر حضرت یارا، پھر خنو، اور انہی جناب خنو کا ایک نام ہے اخنو، یہ نام بھی دعائے ام داؤد میں نہیں ہے. اسی طرح سے سام اور ارفخشد، یہ عبری یا سریانی کا لفظ ہے، اس کا تلفظ واقعی کیا ہے وہ عام طور پر کلیئر نہیں، لیکن جو عربی میں لکھا جاتا ہے وہ ارفخشد. پھر اس کے بعد ایک اور ایسا نام کہ جو دعائے ام داؤد میں نہیں، وہ یوشع بن نون کا اور شعیہ کا ہے. چند اور نام بھی ہیں روایتوں میں، ان میں سے ایک متوشلخ، یہ بھی وہ نام ہے کہ جو حافظ رجب برسی نے مشارق الانوار میں نقل کیا. اس کے علاوہ دنیا بھر میں مختلف جگہ مختلف قبور منسوب ہیں انبیاء علیہ السلام سے، جیسے قزوین میں سلام اور سلوم، ایک کا نام سلام، ایک کا نام سلوم، اور دو اور قبریں ہیں کہ کہا جاتا ہے کہ یہ بھی چار انبیاء کی قبریں ہیں. لیکن ان میں ایک نام رہ گیا کہ جن کی قبر مطہر ایران میں ہے، شوش میں، اور جن کے بارے میں مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس نے ان کی زیارت کی وہ ایسا ہے کہ جس نے میری زیارت کی، وہ ہیں حضرت دانیال. یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اسماء مبارک کہ جو آپ کے سامنے پیش کیے گئے، ان میں سے کچھ کا ذکر قرآن مجید میں اور کچھ کا ذکر روایات میں تھا. وہ انبیاء جن کا ذکر قرآن مجید میں تھا ان کے نام آپ کے خدمت میں بیان کیے گئے، اور چند وہ نام کہ جن کا ذکر روایات میں ہوا وہ بھی آپ کی خدمت میں بیان کیے گئے. ایک موضوع جو ہم نے شروع میں بیان کیا اور وہ یہ کہ چند انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر قرآن مجید میں ہے لیکن واقعے کی صورت میں ہے، مثال کے طور پہ لنبی لہم، کہ انہوں نے کہا اپنے نبی سے. اب یہ نبی کون ہیں؟ ان کا ذکر قرآن مجید میں تو نہیں، فقط واقعے کی حد تک تو قرآن مجید میں ہے، لیکن نام کا ذکر روایات میں ہوا اور مفسرین نے بیان کیا کہ یہ کون ہیں، یہ کون ہو سکتے ہیں. تو بعض نے کہا کہ یہ جناب شمعون کے لیے آیت ہے، بعض نے کہا کہ جناب یوشع بن نون کے لیے ہے، اور بعض نے احتمال دیا کہ یہ جناب اسماعیل صادق الوعد یا اشموئیل ہیں. اور یہ بھی ممکن ہے
کہ یہ اشموئیلی ہوں کوئی الگ ہوں اور صادق الوعد یعنی اسماعیل صادق الوعد نہ ہوں۔ خداوند تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، الم تر الی الملأ من بنی اسرائیل من بعد موسی اذ قالوا لنبی لهم وابعث لنا ملکا، کہ کیا تم نے نہیں دیکھا ان بنی اسرائیل کے بڑوں کی جانب کے جنہوں نے موسیٰ کے بعد اپنی قوم کے نبی سے کہا کہ ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کرو۔ تو یہ ایک احتمال ہے کہ کس نبی سے کہا، یا جناب شمعون سے کہا، یا جناب یوشع بن نون سے کہا، یا جناب اسماعیل صادق الوعد، یا یہ کوئی اور جناب اشموئیل سے ان سے کہا۔ اسی طرح سے ارشاد خداوند تبارک و تعالیٰ ہوا، او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشہا، تو یہاں پر مراد جو روایتوں میں ذکر ہوا کہ یا جناب عزیر ہیں، یا جناب ارمیہ ہیں، یا جناب خضر ہیں، تو یہاں پر آیت ہے لیکن آیت میں ذکر نبی کا ہے لیکن نام نہیں ہے۔ یہ ہے آیت سورہ بقرہ کی 259۔ پھر سورہ کہف کی آیت نمبر 65 میں ذکر ہوا، فوجد عبدا من عبادنا آتیناہ رحمۃ من عندنا وعلمناہ من لدنا علما، کہ یہاں پر ذکر ہے کہ یا یہ جناب خضر کے لیے ہے یا کوئی اور نبی کے جن کا ذکر نہیں۔ بس معلوم ہوا کہ قرآن مجید میں انبیاء کا ذکر ہے، ان سب کو ماننا ہم پر واجب ہے۔ اسی طرح سے آیا روایات میں جہاں پر ذکر ہوا، اگر یقین ہو جائے احادیث صحیحہ کے ذریعے سے تو ان کی نبوت کو بھی ہمیں ماننا چاہیے، لیکن یہ ذہن میں رہے کہ ممکن ہے کہ وہ نبی نہ ہوں، کوئی بزرگ ہوں، جیسا کہ ہم نے ذکر کیا جناب لقمان کا۔ اب اگر کوئی یہ کہے کہ ہاں جناب لقمان کا ذکر ہے، میں انہیں نبی نہیں مانتا، تو کہا جائے گا ہاں قرآن میں انہیں نبی ماننے کا حکم دیا بھی نہیں گیا، یا یہ کہ ذوالقرنین میں نے نبی نہیں مانتا، تو کہا جائے گا ہاں ذوالقرنین ایک بہت ہی نیک اور پاک و پاکیزہ بادشاہ تھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مطیع فرما بردار تھے، لیکن ہاں اگر انہیں نبی نہیں مانا تو کوئی حرج نہیں۔ لیکن اگر کوئی کہے کہ میں جناب آدم کو نبی نہیں مانتا یا جناب نوح کو نبی نہیں مانتا، تو کہا جائے گا کہ یہ دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا، البتہ اس کو پہلے انفارم کیا جائے گا کہ قرآن مجید میں ان انبیاء کا ذکر ہے اور تصریح ہے، اور قرآن مجید اور روایات میں بہت واضح بیان ہوا ہے کہ یہ انبیاء ہیں اور بار بار ذکر ہوا ہے، اگر ان کا انکار کیا تو دین سے خارج ہو جاؤ گے، ہمارا کام ہے اس کو انفارم کرنا۔ اب اگر اس نے اس کے بعد بھی انکار کیا اور اس کا انکار سبب بنے کہ قرآن اور روایات کا انکار، تو کہا جائے گا کہ یہ شخص اب دین اسلام سے خارج ہو گیا۔ بس اب تک ہماری گفتگو تھی نبوت کے موضوع میں، نبوت عامہ میں، اور نبوت عامہ سے مراد یہ تھی کہ جو موضوع نبوت سے ریلیٹڈ ہیں۔ اس گفتگو میں ہم نے نبوت خاصہ پر بھی مختصر سی روشنی ڈالی کہ وہ انبیاء جن کا ذکر قرآن مجید میں ہے اور وہ انبیاء جن کا ذکر روایات میں ہے، ہم پر لازم ہے کہ ان تمام انبیاء کا احترام کریں، البتہ اس جانب توجہ رہے کہ وہ افراد کے جن کی نبوت کا یقین نہیں لیکن احتمال دیا جا سکتا ہے، کیونکہ ارشاد خداوند تبارک و تعالیٰ ہے، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا وَلِكُلِّ قَوْمٍ حَادٍ، کہ بتحقیق ہم نے ہر قوم ہر امت میں ایک رسول مبعوث فرمایا، ہر قوم کے لیے ہم نے ہادی بھیجا۔ تو کیا آیا واجب ہے کہ انڈیا یا دیگر علاقوں میں جو بزرگ افراد تھے ان کو نبی مانا جائے؟ تو کہا جائے گا ان کی نبوت کنفرم نہیں ہے، ان کو نبی نہیں ماننا ہے، لیکن ہاں اتنا کہا جا سکتا ہے کہ ممکن ہے شاید یہ نبی ہوں، لہذا نہ ان کی توہین کی جائے، نہ انہیں برا کہا جائے، اور نہ ہی ان کو نبی مانا جائے، اور ان کی نبوت کا اقرار کیا جائے۔ اب اگر کوئی ان کو نہ مانے تو کسی قسم کا کوئی حرج نہیں، کیونکہ ان کی نبوت کا ذکر نہ قرآن مجید میں ہوا اور نہ ہی روایات صحیحہ حتیٰ ضعیفہ میں نہیں ہوا۔ ہاں بعض جگہ روایات میں ایک بہت ہی دانا اور بافہم شخص کا ذکر ہے، اور وہ ہند میں تھے، اور وہ ہیں جناب یوزاسف۔ یہ یوزاسف وہی ہیں کہ جنہیں کہا جاتا ہے بدھا، لہذا روایتوں میں ان کا ذکر تو ہے لیکن اس عنوان سے نہیں ہے کہ وہ نبی تھے۔ کتب روائی میں علماء نے ان کا ذکر کیا لیکن نبی کے عنوان سے نہیں کیا، بلکہ اس عنوان سے کہ ہند میں ایک با فہم اور مدبر شخص کہ جس کا نام تھا یوزاسف۔
البتہ بعض نے فقط ان قصوں کو نقل کیا ہے، حتی روایت بھی انہیں نہیں کہا ہے، بلکہ کہا ہے کہ ایسا نقل ہوا ہے، ایسا سنا گیا ہے۔ یہ تھی مختصر سی گفتگو چند انبیاء علیہ السلام کے ناموں کے بارے میں۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔